السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفقه ونفثه، بسم الله الرحمن الرحيم. يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم، قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم. وفي موضع آخر، بسم الله الرحمن الرحيم، ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، الذين آمنوا وكانوا يتقون. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما، والحمد لله على كل حال. محترم معزز بزرگان دین، نوجوانان اسلام، ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں، الحمدللہ آج کی نماز تراویح میں 11ویں پارے کی مکمل تلاوت اور 12ویں پارے سے کچھ آیتیں اللہ نے ہمیں سننے کی توفیق عطا فرمائی ہے. مکمل 11واں جو پارہ ہے، الحمدللہ اس پارے کے اندر 150 آیتیں موجود ہیں. دو بلکہ تین سورتیں اس پارے کا حصہ ہیں. پہلی سورت سورۃ توبہ کا تتمہ ہے. توبہ کی 93 آیتیں کل کے پارے میں تھیں، 10ویں پارے میں، باقی آیتیں آج کے پارے میں ہیں. 109 آیتوں کی ایک مکمل سورت سورۃ یونس، ماشاءاللہ پوری مکمل سورت آج کے پارے کا حصہ ہے. پھر 5 آیتیں سورۃ ہود کی، پارہ نمبر 11 کا حصہ ہے. باقی آیتیں بھی آج ماشاءاللہ تلاوتن کی گئی ہے، تلاوت اس کی جا چکی ہے. اس پارے کے اندر مختصراً مضامین کا ایک بار جائزہ لے لیں گے. آپ ذہن میں ان مضامین کو پہلے بٹھا لیجئے گا. سب سے پہلے تبوک، جنگ تبوک کا تذکرہ ہے، اور اس جنگ میں جو لوگ نہیں آ پائے ہیں، انہوں نے جو نہیں آنے کی وجہ بیان کی ہے، ہم کیوں نہیں جنگ میں آئے، عذر جس کو بولتے ہیں آپ لوگ، ایکسکیوز جس کو آپ بتاتے ہیں، پہلا پارے کا تذکرہ وہیں سے شروع ہوتا ہے، کیوں نہیں آئے. اس کے بعد صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین، ان کا مقام کیا ہے، ان کا مرتبہ کیا ہے، اور جو انسان صحابہ کے طریقے پر چلتا ہے اس کا مقام کیا ہے، اس کا مرتبہ کیا ہے. آیت نمبر 100 سورہ توبہ میں اللہ پاک نے بیان فرمایا ہے. پھر آیت نمبر 4 میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے توبہ اللہ کیسے قبول فرماتا ہے، توبہ اور صدقات دونوں کو ملا کر اللہ تعالیٰ نے کہا توبہ اور صدقات کا بڑا گہرا تعلق ہے. آیت نمبر 107 اور آیت نمبر 108 دو مسجدوں کا ذکر ہے، اور قرآن کی پہلی ایسی آیت کریمہ ہے جس میں مسجد کے ساتھ ساتھ مصلیوں کا بھی ذکر ہے. سبحان اللہ، مسجد کے ساتھ ساتھ مصلی کیسے ہوں، کیسے مصلیوں کے ساتھ ہماری نماز ہو، یہ بھی تذکرہ اللہ پاک نے بیان فرمایا ہے. آیت نمبر 113، اگر ہمارے رشتے دار مر جاتے ہیں اور اللہ تعالیٰ نے انہیں توحید کی دولت سے مالا مال نہیں کیا ہے، شرک کی حالت میں مرے ہیں، شرک کی حالت میں مرے ہیں، کیا ہم ان کے لیے دعا کر سکتے ہیں مرنے کے بعد، کیا ہماری دعا ان کو فائدہ پہنچا سکتی ہے؟ آیت نمبر 113 آج کی نماز تراویح کا حصہ ہے، یہ اللہ پاک نے بیان فرمایا. آیت نمبر 120 پر 2 میں کون سا علم ہم کو حاصل کرنا چاہیے، کون سا علم ہر مسلمان پر فرض ہے، اللہ پاک نے اسے بیان فرمایا. اور آخری صورت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لے کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تین عظیم صفات، آپ کی تین خصلتوں کو اللہ پاک نے بیان فرمایا، سورۃ توبہ ختم ہو جاتی ہے. 109 آیتوں کی جو صورت سورۃ یونس ہے، الحمدللہ مختصراً حضرت یونس کا ذکر ہے، زیادہ لمبا طویل قصہ نہیں ہے یونس علیہ الصلوۃ والسلام کا، مختصراً ذکر ہے. مگر اس پوری سورت کے اندر، چونکہ سورت مکی سورت ہے، اللہ کی توحید، سبحان اللہ، توحید باری تعالیٰ، اس کو اللہ پاک نے سمجھایا ہے. اور ایک بڑی اچھی چیز، ہر دائی کے لیے ایک ایسی مثال آج کی نماز تراوی میں اللہ پاک نے بیان فرمائی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے آدمی کو بولنے سے پہلے، آدمی کو بولنے سے پہلے عمل کے ذریعے سے اس کا ثبوت دینا چاہیے. آج کی نماز تراویح میں آیت نمبر 16 میں، معاف کیجئے، 1-6 آیت نمبر 16 سورہ یونس میں اللہ نے کہا، پھر ولی کون ہوتا ہے، اللہ کا ولی کسے بولتے ہیں؟ میں یہ مضامین اس لیے تمہارے سامنے سرسری گنا رہا ہوں، آپ مطالعہ کریں انشاءاللہ. مجھ سے جو ممکن ہو میں بول دوں گا انشاءاللہ، جو مجھ سے ممکن نہ ہو وہ آپ اپنے طرف سے مطالعہ کریں. 60 پر 2
60 پر 3 60 پر 4 یہ تین آیتیں ایسی ہیں آپ اگر جاننا چاہتے ہیں اللہ کا ولی کون ہے آپ ان تین آیتوں کو پڑھ لیجئے آپ کو ولایت انشاءاللہ سمجھ میں آئے گی اور آج کی واحد آیت کریمہ ہے فرعون ڈوب رہا ہے ڈوبتے ڈوبتے فرعون کی زبان سے ایک لفظ آتا ہے انشاءاللہ وہ لفظ میں تھوڑی دیر کے بعد تمہارے سامنے کہوں گا اور اس وقت ایمان لانا بیماری آنے کے بعد ایمان لے کر آنا ڈاکٹر کہہ دیا ہے تم 3 مہینے کے مہمان ہو اب سدھر جانا کیسا ہے یہ الحمدللہ آج کی نماز تراویح کا ایک حصہ ہے میرے بھائیوں یہ مختصراً کچھ مضامین ہیں میں بات شروع کرتا ہوں صحیح بخاری کی حدیث سے انشاءاللہ تعالی میرا ساتھ دیں گے انشاءاللہ میں نے 14 بار کہا ہے یہ 15ویں بار میں اسے ذکر کر رہا ہوں تمہارے سامنے اور یہ اللہ محض اللہ کا کرم ہے مگر مجھے بھی اس کی سخت ضرورت ہے جو حدیث میں پڑھنے جا رہا ہوں پہلی جو آیت کریمہ میں نے پڑھی یعتذرون الیکم اذا رجعتم الیہم قل لا تعتذروا لن نؤمن لکم قد نبأنا اللہ من اخبارکم وسیر اللہ عملکم ورسولہ ثم تردون الى عالم الغیب والشہادہ فینبئکم بما کنتم تعملون یہ آیت کریمہ اس پر میں ترجمہ کروں گا اس کا اور میں اس کی شرح آپ کے سامنے انشاءاللہ کرنے کی کوشش کروں گا اور اس میں کیا عبرت ہے میرے اور آپ کے لیے کیا سبق ہے اسے بولنے کی میں انشاءاللہ کوشش کروں گا مگر مجھے آپ کے ساتھ کی ضرورت ہے جی ہاں ساتھ ساتھ ہی چلنا ہے یہ ساتھ چھوٹے گا تو کرنٹ چلا جائے گا یہ ساتھ چھوٹے گا تو کرنٹ چلا جائے گا آپ میرے ساتھ ساتھ رہیں میں نے کچھ باتیں الحمدللہ اس میں نوٹ کی ہیں سب سے پہلی چیز یہ ہے یا تذیرون الیکم اذا رجعتم الیہم جب آپ واپس جاؤ گے اذا رجعتم الیہم جب آپ واپس جاؤ گے یہ لوگ تمہارے سامنے آئیں گے اور ایکسکیوز پیش کریں گے عذر پیش کریں گے یا تذیرون الیکم اذا رجعتم الیہم قل آپ کہہ دیجئے اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم لا تعتذروا عذر پیش مت کرو لن نؤمن لکم ہم تمہاری کسی بات کا یقین نہیں کریں گے تم جو بھی بولو گے قد نبأنا اللہ من اخبارکم تمہاری ہر خبر سے اللہ نے ہمیں باخبر کر دیا ہے تم کیا کر رہے تھے ہمارے پیٹھ کے پیچھے ہمارے جانے کے بعد قد نبأنا اللہ من اخبارکم وسیر اللہ عملکم ورسولہ ان قریب اللہ دیکھ لے گا تمہارا عمل اور اس کے رسول دیکھ لیں گے اور جب تم مرو گے اللہ کے سامنے کھڑے ہو گے اللہ تمہارا عمل تمہارے سامنے بیان کرے گا سبحان اللہ پارہ نمبر 11 کی پہلی آیت کریمہ سبحان اللہ کن لوگوں کے بارے میں ہے مختصراً آپ کو میں یاد دلاتا چلوں ہجرت کی 9واں سال ہجرت کا 9واں سال جس کو ہم 9 ہجری کہتے ہیں رجب کا مہینہ ہے سخت گرمی کا مہینہ میں حدیث کا لفظ آپ بھائیوں کے سامنے پڑھنا مناسب سمجھتا ہوں صحیح بخاری کی حدیث ہے راوی حدیث کعب بن مالک ہیں اب ان کے بیٹے اس حدیث کو روایت کرتے ہیں کانت تلک الغزات فی حر شدید سفر بعید عدو بن کثیر 3 لفظ انہوں نے ذکر کیا ہے بڑی سخت گرمی اتنی سخت گرمی کہ کوئی آدمی چھاؤں کے بغیر کھڑنا پسند نہیں کرتا کہیں تھوڑی چھاؤں مل گئی تو اچھا ہے ایسی سخت گرمی حدیث میں آتا ہے کھجور کے پکنے کا وقت ہے ایسے عالم میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا جاتا ہے ایک بادشاہ ہے اس کا نام ہرقل ہے وہ بادشاہ کا نام ہرقل بادشاہ ہے سبحان اللہ جو روم کا بادشاہ ہے اس نے ایک کوشش کی ہے اس کی کوشش یہ ہے کہ مسلمانوں کو ختم کر دیں اللہ اکبر مسلمانوں کی بڑھتی ہوئی طاقت کو ہمیشہ کے لیے دبا کے رکھ دیں اس نے بڑی فوج تیار کی ہے اور اس کی تعداد تقریباً 50,000 ہے کتنی 50,000 وہ زمانے کے اعتبار سے بہت بڑی فوج ہے 50,000 کی فوج ہے اور وہ مدینے پہ حملہ کرنے کی کوشش کر رہا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہوا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کیا بھائی وہ یہاں آنے سے پہلے ہم وہاں چلے جائیں گے سبحان اللہ وہ یہاں آنے سے پہلے ہم وہاں چلے جائیں گے یہاں آئے گا ہماری عورتوں پر بچوں پر حملہ کرے گا ہمارے گھروں کو توڑے گا ہم خود وہاں جائیں گے اور اس کا دفاع کریں گے میں پھر یاد دلا دوں آپ کو میرے بھائی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تیاری ان کو مارنے کی نہیں کی انہوں نے ہمیں مارنے کی تیاری کی تھی ہمارا نام اور نشہ مٹانے کی انہوں نے کوشش کی تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا چلو بھی چلتے ہیں کچھ صحابہ اکرام کو ذرا تکلیف محسوس ہوئی سخت گرمی ہے کچھ دیر رہیں گے تو کھجور توڑ دیں گے ثمر ہاتھ میں آ جائے گا پھل ہاتھ میں آ جائے گا کچھ صحابہ اکرام ذرا تردد کیے قرآن میں اللہ نے آیت اتاری کیا بہترین آیت ہے معلوم یا ایھا الذین آمنو کیا خطاب اللہ کا دو ڈائریکٹ اے مسلمانوں اے مومنوں
اذا قیل لکم انفرو جب تم سے کہا جاتا ہے اللہ کے راستے میں نکلو حصہ قلتم من الارض تم اپنے آپ کو زمین سے چمٹا کر بیٹھ گئے ہو حصہ قلتم من الارض ارضیتم بالحیات الدنیا من الاخرہ تمہیں دنیا چاہیے حالانکہ دنیا آخرت کے مقابلے میں بڑی چھوٹی چیز ہے سبحان اللہ یہی وہ جنگ ہے میرے بھائی میں نے یہ حدیث نوٹ کی ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اعلان کرتے ہیں بھائی تنگی کا وقت ہے پریشانی کا وقت ہے جنگ میں سامان نہیں ہے پیسہ نہیں ہے آپ لوگ سب مدد کرو سبحان اللہ میں آپ کو یاد دلاتا چلوں تو بہت بڑے صحابہ اکرام سبحان اللہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اعلان کر رہے ہیں سنن ترمذی کی حدیث ہے 3670 پر پانچ حدیث کا نمبر ہے 3670 پر پانچ یہ حدیث میں کہوں گا تمہارے سامنے آپ نے اس سے پہلے بھی سنا ہے مگر میری ایک شرط ہے اس حدیث پر جو حدیث سے مطلب نکل رہا ہے آپ زندگی میں اسے لے کر آئیں گے انشاءاللہ تعالی اللہ کے نبی اعلان کر رہے ہیں میں سب کا نام گناؤں گا کون کون صحابی کتنا کتنا مال لا کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ڈال دیے سب سے پہلے عن زید بن اسلم عربی میں پڑھوں یا اردو بول دوں حدیث عربی میں پڑھ کر بولوں یا اردو بول دوں بولو جی نہیں کچھ اردو بول رہے ہیں کچھ عربی بول رہے ہیں چلیں عن زید بن اسلم اپنے ابا سے روایت کرتے ہیں سمعت عمر بن الخطاب میں نے عمر بن خطاب کو یہ کہتے ہوئے سنا امرنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نبی نے ہمیں حکم دیا ان نتصدق کہ بھئی تبوک کی جنگ کے لیے ہمیں صدقے کی ضرورت ہے مال کی ضرورت ہے فوافق ذلك مالا عندي حضرت ابو عمر کہتے ہیں اس وقت میرے پاس بہت مال تھا میرے دل میں ایک خیال آیا ایک لفظ بڑا اہم ہے اس کا میرے دل میں فقلت اليوم اسبق ابا بکر ان سبقته یوما آج مجھے موقع ملا ہے ترجمہ ہے آج مجھے موقع ملا ہے اگر میں ہرا سکتا ہوں ابو بکر کو تو آج ہی ہرا سکتا ہوں ترجمہ یہی ہے ان سبقته یوما اگر زندگی میں کبھی موقع ملا ہے تو آج کا مجھے موقع ملا ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ فجئت بنصف مالی میرے گھر کا آدھا مال نکال کر لایا کتنا آدھا مال نکال کر لایا بنصف مالی فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے سوال کیا ما ابقیت لأہلک گھر کے لیے کیا چھوڑے ہیں گھر کے لیے کیا چھوڑ کر آئے ہیں عمر کا جواب سن لو رضی اللہ عنہ پھر ابو بکر رضی اللہ عنہ کا بھی جواب سن لینا آپ حضرت عمر کہتے ہیں قل تو مثلہ کیا جواب ہے عربی میں ہی بولو کیا جواب ہے مثلہ جتنا لایا ہوں اتنا چھوڑ کے آیا ہوں جتنا لے کر آیا ہوں اتنا چھوڑ کر آیا ہوں قل تو مثلہ سبحان اللہ واچا ابو بکر بکل ما عندہ ابو بکر صدیق سب جھاڑ کر لائے اللہ کے نبی ان سے سوال کر رہے ہیں فقال یا ابا بکر ما ابقیت لأہلک اے ابو بکر تو نے کیا چھوڑا ہے اپنے گھر والوں کے لیے سبحان اللہ جواب سنیے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے میرے بھائی آپ میں سے کوئی اندازہ کر سکتا کیا ابو بکر نے بولا ہوگا اللہ جزائے خیر دے آپ کو سبحان اللہ ابو بکر کہتے قال ابقیت لہم اللہ و رسول میرے گھر میں اللہ اور رسول کو چھوڑ کر آیا ہوں میرے گھر میں اللہ اور اس کے رسول کو چھوڑ کر آیا ہوں اس کے سوا اور کوئی چیز نہیں ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عمر نے جیسے ہی یہ جواب سنا اللہ کے نبی نے فرمایا آج بھی ابو بکر ہی اوپر ہیں سبحان اللہ میں نے کہا آپ سے حدیث کا جو مفہوم نکلتا ہے آپ عمل کرنا میرے بھائیوں دین کے کاموں میں ایک دوسرے سے آگے بڑھنا دین کے کاموں میں ہمیشہ کمپٹیشن رکھو وہ اگر کچھ کرتا میں اس سے اچھا کروں گا وہ کرتا اس سے اچھا کروں گا صحابہ کو دیکھو سبحان اللہ صحابہ کرام کہتے ہیں مالداروں کے پاس پیسہ ہے وہ ہماری طرح روزہ رکھتے ہیں ہماری طرح صدقہ کرتے ہیں ہماری طرح نمازیں پڑھتے ہیں مگر ان کے پاس پیسہ ہے وہ صدقہ کرتے ہیں ہمارے پاس پیسہ نہیں ہے ہم صدقہ نہیں کرتے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسی کوئی چیز بتائیے ہم غریب صحابہ مالداروں کی برابر کرنے لگے سبحان اللہ اللہ کے نبی فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم تم ایک کام کرو جی کیا جواب اللہ کے نبی نے دیا ہے زور سے اور اللہ کا ذکر اور جی فرض نمازوں کے بعد اللہ کا ذکر سبحان اللہ فرض نمازوں کے بعد اللہ کا ذکر یہ مالداروں کو پھر معلوم ہو گیا سبحان اللہ انہوں نے بھی کرنا شروع کیا ایک کمپٹیشن یہ کر رہا ہے تو میں بھی کروں گا مگر دین کے کاموں میں سبحان اللہ میرے بھائی کبھی پیچھے نہیں ہٹنا اس حدیث سے ہمیں یہ مفہوم نکل کر آتا اور اس کے بعد حضرت عمر کا لفظ سنا دیتا ہوں حضرت عمر نے ایک لفظ قلت واللہ حضرت عمر کہہ رہے ہیں اللہ کی قسم آج میں نے طے کر لیا میں ابو بکر کو بیٹ نہیں کر سکتا آج میں نے طے کر لیا ان کا لفظ سن لیجیے
والله لا اسبقه الى شيء ابدا الى شيء ابدا میں کبھی ان کو بیٹ نہیں کر سکتا. ان کا وہ مقام ہے الحمدللہ, ان کا وہ مرتبہ ہے. یہ جنگ سے نکلنے والا یہ ہمیں قصہ ہے میرے بھائی, ہمارے لیے عبرت ہے. بیچ میں روک کر ایک بات میں تمہارے سامنے بول دوں, الحمدللہ کئی لوگ ہمارے پاس آتے ہیں مسجد کے لیے, مدرسوں کے لیے. مانگنا کسی کو بھی اچھا نہیں لگتا, یاد رکھیے, مانگنا کسی کو اچھا نہیں لگتا. دنیا میں ایسا لگتا کوئی ہمیں کاٹ رہا ہے, یاد رکھو, کوئی ہمیں کاٹ رہا ہے. جی ہاں, مانگنا, مگر یہ اس لیے نکلتے ہیں کیونکہ وہ اللہ کے گھر کے لیے, اور چھوٹے چھوٹے بچے جو اس کا کلام حفظ کر رہے ہیں ان کے ماں باپ کے پاس اس کی فیس دینے کی پیسے طاقت نہیں ہوتی, ان کا کھانا ان کا رہنا, اس کے لیے یہ لوگ تمہارے سامنے آتے ہیں. ہر روز آ رہے ہیں ماشاءاللہ, ہر روز آ رہے ہیں, وطن چھوڑ کر وطن آ رہے ہیں الحمدللہ. آپ پر فرض ہے میرے بھائی, آپ کے لیے ضروری ہے, جو بھی تمہارے پاس آتا ہے آپ جتنا اس کی مدد کر سکتے ہیں اللہ کے لیے کیجئے, اس کی بڑی فضیلت ہے. اور آج بھی ماشاءاللہ ہمارے ہی محلے میں, میں کہوں گا محلہ ہی کہوں گا, گنڈل پیٹ زیادہ دور نہیں ہے ہمارے لیے, میسور زیادہ دور نہیں ہے, لوگ کھانے کے لیے چلے جاتے ہیں, لوگ کھانے کے لیے چلے جاتے ہیں. ہمارے ہی محلے کے قریب ایک اللہ کا ادارہ, قرآن کا ادارہ ماشاءاللہ موجود ہے. ہر سال یہ لوگ تمہارے پاس آ رہے ہیں, آج بھی آئے ہیں. ایک بچہ تمہارے طرف سے حافظ قرآن ہو جائے, آپ میں سے کوئی ذمہ داری لے سکتا ہے, آگے بڑھ کر لے لیجئے اور ان کے اللہ کے لیے مدد کیجئے. بہرحال ہمارے موضوع پر ہم آتے ہیں. پہلی چیز, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کیا, دو صحابہ کرام ان دونوں کے بیچ میں یہ مقابلہ ہوا. دوسرا, عبد الرحمن بن عوف سامنے آئے, انہوں نے آ کر بمئتی اقیت من الفضہ, اللہ اکبر, عبد الرحمن بن عوف, جی ہاں, ان کو ہیرو بناؤ ان شاء اللہ تعالی, اپنی زندگی میں آئیڈیل بناؤ ان کو. عبد الرحمن ابن عوف, غیرت کیا ہوتی ہے, غیرت کیا ہوتی ہے, کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلانا زندگی میں کبھی بھی. اسے اگر دیکھنا ہے عبد الرحمن بن عوف کو دیکھو رضی اللہ عنہ. اللہ کے نبی حکم دے رہے, مکہ چھوڑ کے مدینہ جاؤ, گھر کاروبار بیوی بچے سب چھوڑ کر مدینہ آ گئے. اللہ کے نبی نماز کے بعد پوچھتے, عبد الرحمن آج رات کہاں گزارو گے؟ جی کچھ نہیں اللہ کے نبی, گھر نہیں ہے. عبد الرحمن کھانا کہاں کھاؤ گے؟ جی نہیں معلوم ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ نے حکم دیا, میں نے ہجرت کر لی. ایک انصاری کو بلاتے ہیں, دونوں کو ملاقات کراتے ہیں, آج سے تم دونوں بھائی بھائی, سبحان اللہ. انصاری اپنے گھر لے کر جاتے ہیں اور بیچ میں لکیر ڈالتے ہیں گھر کے بیچ میں, اے عبد الرحمن یہ آدھا گھر تمہارا آدھا میرا, یہ بیویاں ہیں میری دو یا تین بیویاں ان کی, جو پسند آتی ہے بولو طلاق دیتا ہوں, عدت کے بعد شادی کر لینا, سبحان اللہ. کھجور کا باغ ہے, سبحان اللہ, بیچ میں لکیر ڈالتے ہیں, آدھا تمہارا آدھا میرا, الحمدللہ ثم الحمدللہ. عبد الرحمن بن عوف ان کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں پکڑ کر کہتے ہیں, بارک اللہ فیک, اللہ تمہیں خیر و برکت دے, اللہ تمہیں ایسی ہی عادتیں عطا فرمائے, اللہ قبول کرے. مجھے دانا نہیں چاہیے تمہارا, میں کسی سے ہاتھ پھیلا کر کبھی زندگی میں نہیں مانگوں گا, مجھے بازار کا رستہ دکھاؤ. سبحان اللہ, بازار جاتے ہیں اور ماشاءاللہ یہ عبد الرحمن بن عوف, جب اللہ کے نبی نے 9 ہجری میں اعلان کیا 200 اقیے چاندی, 200 اقیے چاندی, ایک نہیں دو نہیں, اب یہ اقیہ کیا ہوتا ہے آپ اندازہ لگائیں انشاءاللہ, 200 اقیے چاندی عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ لا کر نبی کے سامنے رکھ دیتے ہیں. اس کے بعد ماں بہنیں آپ سے بھی گزارش ہے, اللہ کے نبی نے جب اعلان کیا, میں عربی میں لفظ پڑھتا ہوں, تصدقت النساء بکل ما کان بالامکان من مسک و معاذ و معاذ و خلال, عورتوں نے جتنا ہو سکتا ہے ہاتھ میں کان میں جو کچھ ہو سکتا تھا عورتوں نے نکال کر ڈال دیا. سب سے بڑی بات اب میں تمہارے سامنے بولنے جا رہا ہوں, ایک صحابی تھے عثمان ابن عفان, نام کیا, پوری لشکر کو اللہ کے نبی نے کھڑایا, 30,000 لوگ, کتنے صحابہ اس وقت 30,000 تھے اس جنگ میں, 30,000 صحابہ کرام. حضرت عثمان آگے آئے, کہا ان کو 3 حصوں میں بانٹو, 30,000 کو 3 میں بانٹو گے تو کتنا ہوگا ایک حصہ, 10,000 صحابہ کی ذمہ داری اکیلے حضرت عثمان لے لیے, میں اکیلا ان 10,000 صحابہ کے لیے ثلث الجیش, وہ جہد عثمان بن عفان ثلث الجیش, 1/3 پوری لشکر کو حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تیار کیا. یہ وہ جنگ ہے میرے بھائی, وہ جنگ ہے. سبحان اللہ, آپ نے آیتیں تو سن لی ہے اللہ کے فضل و کرم سے, اس میں چونکہ وقت کی کمی ہے میں صرف ایک چیز یا دو باتیں اس کے تعلق سے بتا کر بات آگے لے کر جاتا ہوں. اللہ کے نبی واپس آتے ہیں, الحمدللہ اللہ کی ایسی مدد آئی, وہاں پہنچے دشمن پہنچنے سے پہلے بھاگ گیا, وہاں پہنچے, ایک دور تھا ہمارا وہ, سبحان اللہ, ایک دور تھا ہمارا وہ جسے ہم اردو میں کہیں بڑا سہانا دور,
بڑا سہانا دور تھا سبحان اللہ، صرف نام سے چلا گیا دشمن، 50,000 کا مجمع پورا تتر بتر ہو گیا، 20 دن اللہ کے نبی ٹکے رہے، کتنے؟ کوئی آئے گا تو دیکھیں گے، 20 دن تک کوئی سامنے نہیں آیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جیت بغیر لڑے کے جنگ جیت کر واپس آئے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے اور آپ نے کہا کون کون جنگ میں نہیں آیا ہے، سب آ جاؤ جی سامنے آؤ، پورے سامنے آتے جاؤ، الحمدللہ میں اس کی تفصیل میں نہیں جاؤں گا۔ منافقین آئے، وہی آیت ہے، یا تدیرون علیکم اذا رجعتم الیہم، مجھے منافقین کے بارے میں نہیں کہنا ہے، بس دو لفظ میں نے نوٹ کیے ہیں، اچھے صحابہ اکرام میں سے کچھ صحابہ آئے، وہی میں آپ کے سامنے بتا دوں گا۔ ایک صحابی کعب رضی اللہ عنہ، میری زندگی میں اور آپ کی زندگی میں ان کا بڑا دخل ہے، سنیں گے اس کے بارے میں، اس حدیث کے بارے میں سنیں گے انشاءاللہ۔ حضرت کعب رضی اللہ عنہ سستی کرتے ہوئے نہیں گئے، آج کل کے چکر میں رہ گئے، بہت عبرت ہے اس میں، بخاری کی حدیث ہے یہ، بہت عبرت ہے۔ کعب رضی اللہ عنہ گئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا مجھے بولنے کی بڑی اچھی صلاحیت اللہ دیا ہے، کسی کے بھی سامنے بیٹھوں گا تو میں اچھے سے باتوں میں اس کو ہرا سکتا ہوں، مگر آپ کے سامنے کیسے کروں، وہی نازل ہوگی اور میرا جھوٹ ثابت ہو جائے گا، اس لیے اللہ کے نبی کوئی عذر نہیں ہے، غلطی ہو گئی، آج کل کے چکر میں رہ گیا، آپ سے مل نہیں سکا، یہ نبی کا لفظ سن لیجیے۔ اس کے بعد اللہ کے نبی کہتے اما ہذا فقط صدق، اما ہذا میرے تمہارے لیے عبرت ہے، اما ہذا فقط صدق، یہ ایک آدمی ہے جس نے سچ کہا، فقم اٹھو، لفظ کیسے اٹھو، فقم اٹھو، حتی یقضی اللہ فیک، جاؤ باہر جاؤ، یہاں تک کہ اللہ تمہارا فیصلہ کرے گا، انہوں نے سچ کہا مگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فیصلہ ذرا سخت ملا ان کو، فقم حتی یقضی اللہ فیک، چلو یہاں سے اللہ تمہارا فیصلہ کرے گا، وہ جیسے ہی نکل گئے سبحان اللہ۔ ونہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن کلامہم، اللہ کے نبی نے سارے صحابہ سے کہہ دیا کوئی بات نہیں کرنا ان سے، کوئی ان سے گفتگو نہیں کرنا، سبحان اللہ۔ واقعہ میں پہلے بولا ہوں، آگے بڑھ جائیں انشاءاللہ، آگے بڑھ جائیں، تقریباً وقت ہو چکا ہے جی، کوئی ان سے گفتگو نہیں کرنا، سبحان اللہ۔ مجھے یہ بڑی اچھی دلیل لگتی ہے، کعب کہتے ہیں میں نوجوان تھا، میرے علاوہ دو اور صحابہ بھی تھے، ہلال بن امیہ، مرارہ بن ربیع، وہ بوڑھے تھے، گھر میں بیٹھتے، میں باہر نکلتا، کسی سے بات کرنے کی کوشش کرتا، کوئی مجھ سے بات نہیں کرتا، سارا مدینہ ایک آدمی بھی بات نہیں کر رہا ہے، مجھے ایسا لگتا مدینہ بڑا ہو کر بھی چھوٹا ہو گیا ہے، مدینہ بڑا ہو کر بھی۔ ایک دن میں نے سوچا میرا سب سے بہترین دوست ان کے مطابق، سبحان اللہ، ایک صحابی تھے، نام تھا ابو قتادہ، نام کھجور کے باغ میں کچھ کام کر رہے، حدیث سن لیجئے، حتی اذا طال علی ذلک من حجر المسلمین، مجھے بہت پریشانی ہوئی، فمشیت حتی تصبرت حائط ابی قتادہ، میں دیکھا ابو قتادہ ہیں، اندر کون بھی نہیں دیکھ رہا ہے، میں دیوار کود کر گیا، کیا ہوتے گیٹ سے نہیں، دیوار کود کر گیا، اور جا کر میں نے ابو قتادہ سے یہ کہا، میں بولوں گا تو غلط ہو جائے گا، بخاری کی حدیث کا لفظ پڑھ کر تمہارے سامنے، ہوا ابن عمی، وہ میرے چچا کا بیٹا تھا، سبحان اللہ، واحب الناس الیا، میں سب سے زیادہ ان کو چاہتا تھا، فسلمت علیہ، میں نے جا کر کیا پہلے سلام کیا، کون بھی نہیں ہے نا، ذرا بات کر لیں گے، اتنے دنوں سے بات نہیں کیا ہوں کسی سے، فسلمت علیہ، فلم يرد علی السلام، جواب نہیں دیا ابو قتادہ، جواب نہیں دیا، فسلمت علیہ فلم يرد علیہ السلام، اللہ اکبر، فواللہ ما رد علیہ السلام، فقلت له یا ابا قتادہ، میں نے ابو قتادہ سے پوچھا، انشدک اللہ، اللہ کی قسم کھا کر میں تم سے پوچھتا ہوں، ایک سوال کا جواب دو، هل تعلم، تمہیں یقین ہے میں اللہ اور اس کے رسول کو چاہتا ہوں نہیں چاہتا ہوں، یہ پوچھے ہو کعب بن مالک، ایک بار پوچھے ابو قتادہ خاموش، دوسری بار پوچھے ابو قتادہ خاموش، تیسری بار پوچھے ابو قتادہ نے تیسری بار کہا، میں جب اللہ ہوا رسول عالم، تم چاہتے ہو نہیں چاہتے ہو اللہ بہتر جانتا ہے، پہلے یہاں سے نکلو، کوئی نہیں بات کر رہا، یہ پہلا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم، کوئی دیکھے نہ دیکھے، سبحان اللہ، صحابہ کا عمل ہمیں اس کی دلیل ملتی ہے۔ 40 دن گزر گئے، کتنے دن؟ 40 دن۔ یہ مجھے جب بھی میں پڑھتا ہوں، پہلی بار اسی مسجد میں درس کے لیے کتاب آریتن لے کر میں نے یہ حدیث پڑھی تھی، میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ 40 دن کے بعد سبحان اللہ، اللہ کے نبی نے کہا اب بیوی کو بھی چھوڑو، کیا کرو، گھر میں بیوی ہے نا، تو ابو حضرت کعب کا جو لفظ ہے میرے بھائی، کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ لفظ ہے، اللہ کے نبی کا جیسے ہی حکم آتا ہے، کعب کہتے ہیں اطلقوها ماذا افعل، اللہ کے نبی اگر آپ بولیں تو میں طلاق ہی دے دیتا ہوں، سبحان اللہ، بات چھوڑنا ہے یا طلاق ہمیشہ کے لیے چھوڑنا، آپ بولو، 40 دن سے نبی بات نہیں کر رہے ہیں، سبحان اللہ۔ اور ایک صحابی کا عمل ایسا ہے، بیچ میں ایک بات ہے میرے بھائی،
آپ عمل کرنا، بخاری کی حدیث ہے. جی ہاں، ایسے موقع پر دشمن ہمیشہ ہمارا فائدہ اٹھاتا ہے. اٹھاتا نہیں اٹھاتا ہے؟ میں حدیث پڑھتا ہوں، حدیث پڑھ کر آپ کو وہ سمجھاتا ہوں. سبحان اللہ، کتاب من ملک غسان، یہی دور چل رہا تھا، کوئی بات نہیں کر رہا ہے. ایک بادشاہ نے خط لکھا ان کو، بادشاہ نے، غسان کے بادشاہ نے خط لکھا، اور اس کے الفاظ یہ ہیں: قد بلغنا ان صاحبك قد جفاك ولم يجعلك الله بدار هوان ولا مضيع فالحق بنا نواسك. یہ الفاظ لکھے ہوئے ہیں خط کے اندر. ہمیں معلوم ہوا ہے، بادشاہ لکھ رہا ہے، ہمیں معلوم ہوا ہے ان صاحبك، تمہارے نبی نے تمہارے ساتھ گستاخی کی ہے، تمہارے نبی نے تمہارے ساتھ بدسلوکی کی ہے. ولم يجعلك الله بدار هوان، اللہ نے تجھے ضائع ہونے کے لیے پیدا نہیں کیا، آجا ہمارے پاس. کیا لکھ رہا ہو؟ ہمارے پاس آ جا، فالحق بنا، ہماری پارٹی میں آ کر شامل ہو جا. سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ. حضرت کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زبان مبارک سے یہ لفظ نکلتا ہے. کعب کہتے ہیں، اب تک جتنی بڑی میرے لیے آزمائش تھی، یہ اس سے بھی بڑی آزمائش ہے. اور اس کے بعد جو کعب نے کیا، کاش مسلمان یہ کام کر لے، اگر مسلمانوں کے بیچ میں کوئی پھوٹ ڈالنے کی کوشش کرے، مسلمان اس پر عمل کر لے جو صحیح بخاری کی حدیث ہے. کعب نے اس خط کو اٹھایا، سامنے بڑا چولہا، تنور بولتے نہیں، تنور جل رہا تھا، اس تنور میں ڈالا، اور وہ جو قاصد آنے والا تھا اس سے کہا، ارے کتے، کیا لفظ ہے؟ جی ہاں، جا کر ایسے ہی بولنا، یہی لفظ بولنا، جو حال میں نے تیرے خط کا کیا ہے وہی حال میں تیرا کر دوں گا، جو حال میں نے تیرے خط کا کیا ہے، یہ میرے نبی اور میرا مسئلہ ہے، یہ ہمارے مسلمانوں کا مسئلہ ہے، تجھے اندر آنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. یہ بخاری کی حدیث ہے میرے بھائی. آج آپ نے تراوی تو پڑھ لی ہے، اس کی شرح میں بہت ساری باتیں الحمدللہ اللہ پاک نے بیان فرمائی. میرا پورا وقت تقریباً یہ حدیث کو بولتے بولتے جلا جا چکا ہے، میں معذرت خواہ ہوں آپ کے سامنے، پورا عنوان میں کور نہیں کر سکا. اس سے نکلنے والی بات ہمارے لیے ایک ہی ہے، ہم صداقت پر رہیں، سچ پر رہیں، اللہ کی کامیابی انشاءاللہ ہمارے ساتھ آئے گی. اس کے بعد صرف ایک لفظ، دائی کو چاہیے اپنا، اپنی زندگی میں اپنا عمل اچھا کرے، آٹومیٹک سامنے والے ہمیں دیکھ کر مسلمان ہو جائیں گے. یہ آیت پر ایک دو باتیں بول کر بات ختم کر لیتا ہوں، سنیں گے انشاءاللہ. آیت نمبر 16 سورہ یونس، ایک ہی آیت، دو باتیں ہیں انشاءاللہ، بالکل نہ گھبرائیے، دو باتوں پہ بات ختم کرتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آیت اس طریقے سے، قل لو شاء اللہ ما تلوتہ علیکم، آپ کہہ دیجیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اگر اللہ کی مشیت ہوتی تو میں یہ قرآن تمہارے سامنے پڑھ کے نہیں سناتا. ما تلوتہ علیکم ولا ادراکم بھی، اور میں تمہیں بتا بھی، اس کی خبر بھی نہیں دیتا. فقط لبثت فیکم عمرا من قبل، کیا آیت ہے قرآن کی یہ، اس سے پہلے میری زندگی کا ایک بہت بڑا حصہ میں نے تمہارے بیچ میں گزارا ہے. کیا کہہ رہے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم؟ زور سے بولو میرے ساتھ، نوجوان بچوں بولو، اس سے پہلے میری زندگی کا ایک بہت بڑا حصہ، 40 سال کا حصہ میں نے تمہارے بیچ میں گزارا ہے. میں کوئی باہر سے آنے والا آدمی نہیں ہوں، میں یہیں پیدا ہوا ہوں، یہیں بڑا ہوا ہوں، میری ہر چیز کو تم جانتے ہو. سبحان اللہ، کیا دلیل! اللہ کے نبی نے اپنی سابقہ زندگی کو، اپنی پاسٹ کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دلیل بنایا اپنی دعوت کے لیے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دو چیزیں ان سے سوال کی، کیا تم نے بچپن سے مجھے دیکھا ہے، کوئی استاد آ کر مجھے پڑھایا ہے؟ میری پوری زندگی تمہارے سامنے ہے، میں نے کبھی کسی سے پڑھا ہے، کوئی استاد مجھے پڑھایا ہے؟ کوئی استاد مجھے پڑھانے والا نہیں ہے. 40 سال تک کسی استاد نے مجھے نہیں پڑھایا، آج 40 سال کے بعد یہ قرآن میں تمہارے سامنے پیش کر رہا ہوں. تو اگر میں پڑھا لکھا ہوتا تم کہہ سکتے تھے میں نے لکھا ہے، میں چونکہ پڑھا لکھا نہیں ہوں، یہ محض اللہ کی جانب سے دلیل اللہ کے نبی نے دی صلی اللہ علیہ وسلم. دلیل مضبوط ہے نہیں؟ نہیں ہے مضبوط؟ نہیں ہے؟ اللہ اکبر، اس سے مضبوط کوئی کورٹ میں دلیل نہیں ٹکے گی. جی ہاں، اس سے مضبوط نہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دلیل، دوسری دلیل بہت اچھی، اللہ مجھے، میرے جیسے گنہگار کو اور ہر دائی کو اللہ تعالیٰ اس پر عمل کرنے کی توفیق دے. نبی نے پوچھا، میں نے 40 سال کبھی تجارت میں جھوٹ نہیں بولا، تجارت میں جھوٹ نہیں بولا، بزنس میں جھوٹ نہیں بولا، معمولی معمولی باتوں میں نے کبھی جھوٹ نہیں کہا، تم لوگ مجھے امین پکارتے تھے. سبحان اللہ. جی ہاں، خانہ کعبہ، اس کی دیواریں گر گئیں اور وہاں پھر دیواریں بنائی گئیں، حجر اسود رکھنے کا موقع آیا، سب لڑ رہے تھے، جی ہمارے قبیلے کو ملے گا، ہمارے، یہ قبیلے کے غلاٹے وہاں سے چل رہے ہیں، دیکھو خاندان کے غلاٹے وہاں سے چل رہے ہیں. جی ہاں، ہمارے قبیلے کو، ہمارے قبیلے کو. سب نے مل کے طے کیا، ایک کام کرتے ہیں، چھوڑ دو، حجر اسود کو بازو رکھ دو. سبحان اللہ، کل پہلے جو آدمی حرم کے اندر داخل ہوگا
اس کے ہاتھ میں فیصلہ دے دیتے ہیں، وہ جو فیصلہ کرے گا وہ بہتر ہے۔ سبھی لوگ رات بھر انتظار کیے، پہلا آدمی حرم میں کون آئے گا؟ اللہ اکبر، خوش ہو جاؤ میں، ابھی اللہ کے نبی نبی نہیں بنے صلی اللہ علیہ وسلم۔ سب نے دیکھا اللہ کے نبی چلتے ہوئے آ رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، پوروں کی زبان سے ایک لفظ نکلا، رضینا بالامین، جس امانت دار سے ہم راضی ہیں۔ کافر گواہی دے رہے ہیں، اللہ کے نبی نے وہی دلیل دی، مجھے تم امانت دار کہا کرتے تھے، میں نے دنیا کے مسئلے میں کبھی جھوٹ نہیں کہا ہے، اللہ کے مسئلے میں کیسا کہہ سکتا ہوں؟ میں نے معمولی باتوں میں کبھی غلط نہیں کیا ہے، آخرت کے مسئلے میں کیسے غلط کر سکتا ہوں؟ میرے بھائی، وقت ہمارے پاس نہیں ہے، بڑا اچھا مضمون، بڑی اچھی آیت، صرف اللہ سے اس موقع پر بھیک ہم مانگ سکتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی ہر دائی کے اخلاق کو اچھے بنائے، اللہ تعالی ہماری زبانوں میں نرمی لائے، زور سے زور سے ذرا آمین، اللہ میری زبان میں نرمی لائے، آمین، ذرا زور سے بولو جی ہاں، اللہ ہمیں ایسی بات کرنے کی توفیق دے جس پر ہمارا خود کا عمل ہو، اللہ تعالی ہمارے اخلاق کو اچھے بنائے، اور جتنی ہماری غلطیاں اب تک ہو چکی ہیں، آج ہم نے سورۃ توبہ سنی ہے، کون سی؟ ہم نے سورۃ توبہ سنی ہے، اور اللہ کا حکم ہے میرے بھائی، دو ہی لفظ تمہارے سامنے کہوں گا، اگر کسی نے یہ لے کے جاؤ یہاں سے، اگر کسی نے نبی کا بھی قتل کر دیا ہے، جی ہاں، اگر کسی نے نبی کو بھی مار دیا ہے، اگر کسی نے اللہ کا بیٹا قرار دیا ہے، اگر کسی نے اللہ کے برابر کسی کو قرار دیا ہے، اس کے بعد بھی اللہ کا یہ اعلان ہے، افلا یتوبون الی اللہ واستغفرون، اگر تو نبی کو بھی مار چکا ہے تو اللہ سے سچی توبہ کر، میں اسے بھی معاف کر دوں گا۔ سبحان اللہ، ہمارے گناہ اتنے بڑے نہیں ہیں، ہمارے گناہ اتنے بڑے نہیں ہیں، اس مبارک موقع پر ہم اللہ سے دعا کریں گے انشاءاللہ تعالی، توبہ تو ہم نے سن لی ہے، اللہ ہمیں ہمارے گناہوں کی توبہ عطا فرمائے، اللہ ہمارے گناہوں کی توبہ ہمیں عطا فرمائے، اللہ آئندہ زندگی اچھی گزارنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے، اللہ ایک بنائے، اللہ نیک بنائے، اللہ مسلمانوں میں اتحاد کو پیدا فرمائے، جو بیمار ہیں اللہ ان کو شفا عاجلہ کاملہ عطا فرمائے، جو قرض میں ڈوبے ہوئے ہیں اللہ ان کے سر سے قرض کے بوجھ کو دور فرمائے، اللہ ہر مسلمان کو توحید کی دولت سے مالا مال کرے، آمین بولو میرے بھائی، اللہ ہر مسلمان کو توحید کی دولت سے مالا مال فرمائے، ہر مسلمان کو اتباع سنت کی دولت سے مالا مال فرمائے، اللہ مجھے اور آپ کو ایسا عمل کرنے کی توفیق دے جس سے اللہ راضی ہو، وہ نبی کے طریقے پر ہو، اس میں اخلاص بھی شامل ہو، آمین، وصلی اللہ علی النبی الکریم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔